बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। बड़ी खबरें हैं आज। एक तो मरियम नवाज साहिबा बरी हो गई, उनके वालिद के लिए भी लग ऐसे रहा है, मियां नवाज शरीफ के लिए भी, कि इस केस का उनके ऊपर भी असर होगा और इम्कान है कि उनके लिए भी कोई अच्छी खबर उनके लिए इस अदालत से निकले। बहरहाल इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। दूसरी जानिब आज जो है वो मुजफ्फराबाद में इमरान खान साहब ने भी जलसे से खिताब किया, अपना रिएक्शन भी दिया, उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले इस वक्त हुकूमत और किसान इत्तेहाद जो है उसके बीच मुज़ाकरात हो रहे हैं और मुज़ाकरात का जो मुतालबात हैं वो भी हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन पिछले महीने भी चंद किसान जो थे, बल्कि बड़ी तादाद में किसान इस्लामाबाद आए थे, लेकिन उनके मुतालबात जो हैं उनके साथ कुछ वादे किए गए थे, पूरे नहीं किए गए थे। अब 2 दिन से फिर जो किसान हैं वो इस्लामाबाद की सड़कों पे हैं और उनके मुतालबात बहुत जेन्युइन किस्म के मुतालबात हैं। वो ये कहते हैं कि हुकूमत ज़रई अराजी पर फौरी तौर पर तामीरात को रोके। बिल्कुल दुरुस्त बात है, क्योंकि हाउसिंग सोसाइटीज बनती चली जा रही हैं और जो काश्त करने की जमीन है उसको भी अब हाउसिंग सोसाइटीज में बदला जा रहा है। ज़रई मशीनरी पर टैक्स को खत्म किया जाए और किसानों को अच्छी खाद फराहम की जाए। ज़रई जमीनों पर हाउसिंग स्कीमें बनाने पर पाबंदी लगाई जाए। सैलाब ज़दा इलाकों में खाद, बीज और डीजल मुफ्त फराहम किया जाए और गंदम की कीमत जो है वो 4000 फी मन यानी जो है वो उसको मुकर्रर किया जाए। ये जो है ये काफ़ी अहम डिमांड है गंदम की के आने वाले दिनों में इसको अब ज़ाहिर काश्त होगी गंदम भी, उससे पहले ये डिमांड और काफ़ी ज़्यादा इससे ज़ाहिर है कि कीमतों में भी इजाफा होगा जब आप उसकी सपोर्ट प्राइस बढ़ाएंगे। तो इस पे जो है वो काफ़ी ज़्यादा हुकूमत जो है वो लेतो लाल से काम ले रही है, क्योंकि वो कहते हैं वसाइल नहीं है। बहरहाल मुज़ाकरात हो रहे हैं। अभी आज हमने बात की किसानों से, वो ज़रा सुनिएगा किसान क्या कहते हैं इस मामले के ऊपर। पाकिस्तान ने पिछले माह में हमसे लोगों से वादा किया था ज़रूरी ट्यूबलों पर फ्यूल एडजस्टमेंट और तमाम टैक्स खत्म कर दिए जाएंगे। वज़ीर आज़म साहब ने एक दिन भी अपना वादा वफा नहीं किया। किसानों के बिल जो 10,000 होता था वो 2 या 3 लाख रुपए आ रहे हैं। किसान बिल अब जमा नहीं करवा सकते। हमारे मुतालबे पूरे ना किए हम डी चौक भी जाएंगे और इस्लामाबाद पूरा बंद कर देंगे। ये भी महंगी है, बीज महंगे हैं, क्या करें, गंदम काश्त नहीं होगी, मुल्क में फिर काटे का बहरान आएगा। ये गंदम की कुछ सपोर्टें कीमत नहीं अनाउंस कर रहे हैं। अगर ये नहीं करेंगे तो मुल्क में तो कैद साली का खर्चा है। अपने वज़ीर आज़म साहब से कहते हैं कि वो होश के नाखून ले, रहम करें हम पे। जिम्मेदार को सब्सिडी दो ताकि जिम्मेदार अपनी पैदावार बेहतर कर सके। अगर जिम्मेदार फेल हो गया तो आपका पूरा मुल्क फेल होगा। बिल्कुल ये दुरुस्त बात है कि अगर जिम्मेदार फेल हो गया तो पूरा मुल्क फेल होगा और इसके ऊपर कान धरने चाहिए। जिस तरह के भी वसाइल हैं इनके लिए वसाइल पैदा करने की ज़रूरत है और अगर ये मसाइल रहे तो किसान जो है वो आपको अच्छी फसल नहीं दे सकेगा। अच्छी फसल नहीं होगी तो आपके यहाँ फूड इनसिक्योरिटी होगी। इससे बचने के लिए अभी से इकदाम करने की ज़रूरत है। दूसरी जानिब एवनफील्ड रेफरेंस जो है उसमें 7 साल की सजा कलअदम हुई है मरियम नवाज शरीफ साहिबा की, और इसमें आज जो मुकालमे हुए उसके बाद जो मुख्तसर फैसला आया उसके अंदर बरीयत तो है ही, लेकिन साथ साथ में जो मुकालमा हुआ उसमें यह था कि सरदार मुजफ्फर साहब से ये बात की थी जो नैब के हैं, उनसे सवाल पूछे जा रहे थे। तो उसमें उन्होंने जो जवाब दिया था वो ये था कि मैं 3 जुमलों में नैब का सारा केस जो है वो अदालत को बता देता हूँ कि नवाज शरीफ ने पब्लिक ऑफिस होल्डर होते हुए मरियम नवाज के नाम पर लंदन प्रॉपर्टीज खरीदी। ये उनका मौकफ था जो आज आया। याद रहे कि इससे पहले 4 सवाल पूछे गए थे। पिछली जो थी तारीख उससे भी पिछली, और फिर जब इवन इमरान खान साहब की हुकूमत थी तब भी यही 4 सवाल जो थे अदालत ने सामने रखे थे कि मिल्कियत साबित करें कि ये मरियम नवाज की है, साबित करें कि नवाज शरीफ ने खरीदे, साबित करें कि नेल्सन और नेस्कुल जो है उसके पास जो मिल्कियत है वो किसकी है। ये तमाम सवाल जो थे ये पूछे गए थे। लेकिन जो उन्होंने कहा कि सरदार मुजफ्फर साहब के बात के ऊपर ये कहा गया आज कि जो 4 जुमले आपने बताए हैं यही शवाहिद के नाम पर बता दें हमें और हम बात खत्म करते हैं। यानी कि जो 4 जुमले कहे गए कि नवाज शरीफ ने पब्लिक ऑफिस होल्डर होते हुए मरियम नवाज के नाम पर लंदन प्रॉपर्टीज खरीदी, अदालत ने कहा कि इसको आप साबित कर दें। तो दिलचस्प बात यह है कि इतने साल चलने के बाद, इतनी GITs बनने के बाद, इतनी तहकीकात होने के बाद ये साबित आज भी सवाल वहीं का वहीं खड़ा हुआ है कि ये जो प्रॉपर्टीज हैं ये मरियम नवाज की हैं
یا میاں نواز شریف کی ہیں یا یہ کس کی پراپرٹیز ہیں, پیسے کس نے دیے وغیرہ وغیرہ. تو وہ سوالات گھوم پھر کے وہیں پہ آتے ہیں. پھر جسٹس عامر فاروق نے جو کہا جو متفرق درخواستیں دائر ہوئی اس کے علاوہ نیب کے پاس کوئی کیس نہیں ہے, اور یہ بھی انہوں نے فرمایا کہ عامر فاروق صاحب نے کہ واجد ضیاء نے بیان میں تو ساری اپنی رائے دی ہے, میں نے کبھی کسی تفتیشی کو ایسا بیان کرتے نہیں سنا. اور جو مظفر صاحب تھے نیب کے پروسیکیوٹر, انہوں نے کہا کہ جی انہوں نے جو بیان کیا ہے یہ رائے کے اوپر ہے. تو انہوں نے کہا کہ رائے کے اوپر تو آپ تفتیش, ہم نے تو شواہد دیکھنے, آپ ہمیں شواہد دیں کہ یہ ملکیت کس کی ہے, جس کے اوپر نیب ناکام ہوا. اور اس کے بعد ان کو بتایا گیا کہ اب کیونکہ آپ کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے, ہم اس معاملے کو فارغ کرتے ہیں. دوسری جانب مریم نواز نے آج باہر پریس کانفرنس کی, اور پریس کانفرنس میں وہ بھی آج بھی جو آڈیو لیکس ہیں ان کے حوالے سے تحقیقات کا مطالبہ کرتی ہیں, عمران خان صاحب کی گرفتاری کا مطالبہ کرتی ہیں, اور یہ بھی کہتی ہیں کہ کوئی کوچ ہے جو کہ یہ سب چیزیں بتا رہا ہے. تو کیا کہا مریم نواز صاحبہ نے, ذرا سنیے. مجھے یہ پتا ہے کہ یہ کہاں سے ہو رہا ہے. عمران خان بھی شامل ہے, اس کا کوچ بھی اس میں شامل ہے. ہائی پاور JIT بنائی جائے, عمران خان, اعظم خان, شاہ محمود قریشی صاحب, اسد مجید صاحب, ان سب کو بلا کے ان سے انویسٹیگیشن کی جائے کہ قوم کے ساتھ عمران خان نے اتنا گھنونا کھیل کس طرح کھیلا. اس قسم کے شواہد آ چکے ہیں, ان کو گرفتار کر کے بند کرنا چاہیے. یہ آڈیو لیکس کی بات ہو رہی ہے. اسی طرح آج عمران خان صاحب نے مظفر آباد میں ایک جلسے سے خطاب کیا, اور انہوں نے کہا کہ پوری تیاری ہے اور جلد کال دوں گا. وہ کیا کہہ رہے ہیں, ذرا سنیے گا. جو ان کے ہینڈلر سمجھتے ہیں کہ ہم ان چوروں کو قبول کر لیں گے, کسی غلط فہمی میں نہ رہو. کال دینے والا ہوں, تیاری اپنی مکمل کر رہا ہوں. یہ چیف الیکشن کمشنر نہیں ہے, یہ پاکستان کا الیکٹرل فراڈ ہے. ثابت ہو گیا ان آڈیو لیکس کے اندر نون لیگ کے ساتھ مل کے میچ فکس کرتا ہے, ہمیں پہلے بھی پتا تھا. اب آج ظاہر ہے کہ ایک تو ہینڈلر کو انہوں نے پھر سے ٹارگٹ کیا, اور ساتھ ہی چیف الیکشن کمشنر کو, جن کے اوپر وہ پچھلے کئی مہینوں سے جو ہے وہ یک طرفہ اٹیکس کرتے چلے آ رہے ہیں, اور وجہ شاید وہ کیسز ہیں جو کہ ان کے اوپر وہاں پہ چل رہے ہیں, اور دباؤ بھی وہ ڈال رہے ہیں مسلسل. بہرحال کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا, آڈیو لیکس کے بعد کہا جا رہا ہے ویڈیو لیکس کی باری ہے. ہم کہاں پہنچ گئے ہیں اور ہماری سیاست کس رخ پہ جا رہی ہے, کیا ہو سکتا ہے, اس کے اوپر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ جناب مظہر عباس صاحب ہیں, پاکستان کے معروف تجزیہ نگار صحافی, سینئر صحافی ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. جناب مشرف زیدی صاحب تبصرہ نگار ہیں, تجزیہ نگار ہیں, لکھتے ہیں, بہت بہت شکریہ. اور اطہر کاظمی بھی ہمیں جوائن کریں گے جو کہ صحافی ہیں, تھوڑی دیر میں وہ بھی ہمارے ساتھ ہوں گے. سب سے پہلے مظہر صاحب آپ کے پاس آنا چاہتی ہوں کہ یہ ایک تو یہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے مریم نواز صاحبہ کی, اس کے سیاست پہ کیا اثرات ہوں گے؟ آپ کو لگتا ہے کہ آج کے بعد جو سیاست ہے اس کے اندر کافی تبدیلیاں رونما ہو سکتی ہیں؟ شکریہ آسما. سب سے پہلے تو جو آپ نے سب سے شروع میں بات کی تھی کسانوں کے مطالبات کی, میرا خیال ہے کسانوں کے بہت جینوئن مطالبات ہیں. مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ اتنی تاخیر کیوں کی جاتی ہے, اور پھر جب مطالبات مان لیے جاتے ہیں تو ان پہ عمل درآمد کیوں نہیں کیا جاتا. دیکھیے اس ملک میں, اور مجھے حیرانگی ہے, یہ PDM کی حکومت ہے, حیرانگی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس معاملے پہ خاموش نظر آ رہی ہے, جبکہ ایک زمانے میں پیپلز پارٹی کی اسٹرینتھ مزدور, کسان یہ ہوا کرتے تھے. میرے خیال میں ان کے بالکل جینوئن مطالبات ہیں, ان کے مطالبات کو تسلیم کرنا چاہیے, فوری طور پہ تسلیم کرنا چاہیے, اس سے پہلے کہ سچویشن جو ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے. دوسری یہ جو آج مقدمہ ہے, دیکھیے اس کے ساتھ ہی ایک اور کیس جو ہے جس کی اب مقرر کر دی گئی ہے, وہ عمران خان صاحب کی وہ درخواست ہے جو نیب قوانین میں ترامیم کے خلاف ہے, اس کی بھی تاریخ مقرر کر دی گئی ہے. تو ہمیں روز یہ نظر آ رہا ہے آسما کہ ایک نئی چیز سامنے آتی ہے, ایک نئی پولیٹیکل ڈیولپمنٹ سامنے آتی ہیں, اور بہت تیزی سے چیزیں ہو رہی ہیں. ابھی پتہ نہیں آج آپ ایک آڈیو لیک کو ڈسکس کر رہے ہیں, آپ کو پتہ نہیں کل کون سی آڈیو یا ویڈیو لیکس آ جائے جس کی بات ہو رہی ہے, تو پھر ہماری ڈیبیٹ کا رخ اس طرف ہو جائے گا. جہاں تک اس کیس کا تعلق ہے, تو میرا تو شروع سے ایک موقف اس کے حوالے سے رہا ہے کہ سپریم کورٹ نے جب نواز شریف صاحب کو ڈسکوالیفائی کیا پاناما میں, ایک تو اس وقت بھی جب پاناما لیکس ہوئی تھیں, پاناما پیپر سامنے آئے تھے, مجھے یاد ہے کہ اس زمانے میں چودھری نثار وزیر داخلہ ہوتے تھے, اور ان سے جب میری بات ہوئی تھی تو انہوں نے کہا, میں نے میاں صاحب کو یہ مشورہ دیا تھا کہ آپ جو ہے وہ پارلیمنٹ میں جائیں اور پارلیمنٹ دیکھیں پارلیمنٹ اس پہ کیا موقف رکھتی ہے. لیکن بہرحال وہ سپریم کورٹ گئے, اور سپریم کورٹ میں پھر جو کچھ ہوا اس پہ
اہم بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے کہ لارجر بینچ نے ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا. JIT بنائی گئی, اس کے بعد اس کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا میاں صاحب کو. میاں صاحب کا ٹرائل اس کے بعد ہوا ہے. تو اگر ایک ہائر کورٹ آلریڈی کسی کو جو ہے کسی پر ایک اوپینین دے دیتی ہے, اس کو کالعدم قرار دے دیتی ہے, کالعدم قرار دینے سے مراد ظاہر ہے یہی ہے کہ انہیں وہ یہ سمجھتی ہے کہ میاں صاحب جو ہے نااہل, اس کے پورا موقف ان کے سامنے رکھ کر چیزیں سامنے آ گئی ہیں. اس کے بعد ایک ٹرائل ہوتا ہے. اس ٹرائل میں نواز شریف صاحب کو بھی سزا ہوتی ہے, مریم نواز کو بھی سزا ہوتی ہے, اور کیپٹن صفدر کو بھی سزا ہوتی ہے. اب آج اور اس لحاظ سے مین سزا تو نواز شریف صاحب کی ہے. تو مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے تو ضرور ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ ان کو ایک بڑا پولیٹیکل ریلیف مل گیا, ان کو ایک بڑا ریلیف ملا ہے. بس صاحب ایک جگہ پہ جج صاحب نے یہ بھی پوچھا ان سے کہ مریم نواز کیا کوئی پبلک آفس ہولڈر ہیں جن کے اوپر آپ نے یہ کیس بنایا, تو اس کا جواب تھا کہ نہیں ہے. تو اب سوال یہ ہے کہ یہ جو 5 سال 7 سال جو بھی جتنے بھی سال تھے, یہ کیسے, اس کا خمیازہ پاکستان کی سیاست نے تو بھگتا ہے, اور احتساب کے نظام کے اوپر بھی سوال اٹھے ہیں, اس کا کیا جواب دیا جائے گا؟ دیکھیں, اگر آسما آپ کو یاد ہو, جب 12 اکتوبر 1999 کو ملٹری ٹیک اوور ہوا تھا, اس کے بعد جو نواز شریف صاحب کا ٹرائل تھا جہاز اغوا کے سلسلے میں, وہ ٹرائل پورا کور کیا تھا میں نے. اس میں بھی بہت سارے اکیوز تھے, اور دلچسپ بات یہ کہ ان میں سارے اکیوز کو بری کر دیا گیا. نواز شریف کو عمر قید کی سزا دے دی گئی. ٹھیک. اس وقت بہت سے لوگوں نے یہ کہا تھا کہ عجیب سی بات ہے کہ ایک کیس ہے جس میں سب بری ہو گئے, یہ بھی نہیں کہ کسی کو کم سزا دی گئی ہو, سب کو بری کر دیا گیا, نواز شریف صاحب کو سزا ہو گئی. پھر ہم نے دیکھا کہ جب ان کی اب جو ہے ایک اپیل تھی اور انہینسمنٹ کی کی اپیل تھی, وہ ابھی چیزیں چل رہی تھی کہ آل آف اے سڈن پتہ چلا ایک ڈیل ہو گئی. جی ایسا ہی مشرف سے بھی پوچھ لیں, اور اطہر بھی ہمیں جوائن کر رہے ہیں. تو مظہر صاحب, آپ نے بالکل صحیح بات کی جو کہہ رہے ہیں کہ ٹرائل ہوتے ہیں, اس کے بعد ایک سزا لگ جاتی ہے, اس کے بعد پھر احتساب کا نظام. آج کے کیس کے بعد آپ کو کیا لگا ہے کہ احتساب ہے یہ واقعی اس ملک میں ہو سکتا ہے؟ آج 50% جن لوگوں میں جانتا ہوں وہ آج بہت خوش ہیں, اور میں ان کے لیے بہت خوش ہوں. ایک سچ اور حق جو ہے اور انصاف ہوا ہے, اور 50% میرے جو جانے والے ہیں دوست یا ناراض ہے, وہ بہت ناراض ہیں. ان کو لگتا ہے پاکستان کی عدلیہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ چیزیں کرتی ہے. پتہ نہیں کہاں سے ان کو لگتا ہے کہ فون آتے ہیں اور وہ کنوکشن اوورٹرن کر دیتی ہے. لیکن وہ سوری میں اس لیے کہا کیونکہ وہ اسی کیس میں آج سے جتنے سال پہلے بھی, جتنے مہینے اور سال پہلے جب کنوکشن ہوئی تھی, تو ایگزیکٹلی یہی ہوا تھا. لیکن اس وقت جو 50% جو خوش ہوئے تھے, آج وہ ناراض تھے, اور جو آج ناراض ہیں وہ خوش ہوئے تھے. اس سوال کا جواب تو میرا خیال ہے پاکستان کی گلی گلی میں اور ہر دل میں, چاہے آپ پنجابی بولتے ہو, سندھی بولتے ہو, براہوی بولتے ہو, پشتو بولتے ہو, آپ بھلے سندھی ہوں, مہاجر ہوں, شیعہ ہوں, سنی ہوں, آپ جو ہے وہ بہت پیسے والے ہوں, درمیانی پیسے والے ہوں, درمیانی سے کم پیسے والے ہوں, تھوڑے سے کم پیسے والے ہوں, یا سب سے کم پیسے والے ہوں, آپ وزیر اعظم ہو یا کسی بڑی چیز کے وزیر ہوں, آپ کا تبصرہ اور تجزیہ جو ہے وہ اطہر کاظمی اور مشرف ظاہری اور عاصمہ شیرازی اور مظہر عباس سے ملتا جلتا ہی ہوگا. آپ نظام کی تنقید کریں گے, ریاست کے بارے میں تنقید کریں گے, ارے یار یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ بہت برا ہوا, یہ انصاف تو نہیں ہے, انصاف نہیں ہو رہا. کچھ چیزوں پہ آپ کو سیلیبریشن کا موقع مل جاتا ہے کیونکہ آپ جن کے ساتھ ہیں وہ بری ہو جاتے ہیں. لیکن میرٹ پہ دیکھتے ہیں چیزوں کو کہ 4 سال پہلے جو 5 سال پہلے جو کیسز بنے, ہم آج یہ دیکھ رہے ہیں کہ نیب وہ ثبوت نہیں دے سکا پچھلی سے, بلکہ عمران خان صاحب ابھی وزیر اعظم تھے تو اس وقت بھی نیب سے 4 سوال پوچھے تھے عدالت نے کہ آپ ثابت کر دیں آپ نے اتنی انویسٹیگیشنز کی ہیں, اور آج بھی کہا جا رہا ہے کہ واجد زیاد صاحب جو ہیں وہ رائے کی بنیاد کے اوپر انہوں نے ساری تفتیش لکھی ہے, ثبوت نہیں ہے. اور جب یہ سپریم کورٹ اگر یہ کیس جاتا ہے, کیونکہ ابھی کہانی ختم تو نہیں ہوئی, اللہ میاں عمران خان کو بہت لمبی زندگی دے, اتنی یا اس سے زیادہ صحت کے ساتھ جو ابھی ہے. اللہ میاں ہماری لیڈر مریم نواز شریف کو بہت لمبی عمر دے, ان کو جو ہے زندہ رکھے, وہ چلتی
پلتی رہیں, پھولتی رہیں, خوش رہیں. عمران خان بھی وزیر اعظم بنے, مریم بھی بنے, بلاول بھی بنے, اسد جو ہے اپنا فضل الرحمان صاحب کے ہاں جو ہے وہاں بھی خوشخبری آئے. اللہ ان سب کو جیتا جاگتا رکھے. یہ جب سپریم کورٹ پہ جو ہے جب یہ کیس جائے گا تو اس کا الٹ جو ہے وہ بہت امیر ہمارے کچھ لائرز ہیں, وہ کیس پیش کریں گے, اور اس سے زیادہ یا تقریباً اتنے امیر لائرز جو ہیں. کیس تو وکیل ہارتا ہے نا, مطلب یہ کلائنٹ ہارتا ہے نا, لیکن کوئی بات نہیں, جیتنے والا جو ہے وہ ہار گیا, ہارنے والا جیت گیا. تو یہ کہانی جو ایک سائیکل جو ہے ایک کورٹ پہ ہوئی, اب یہ جا کے سپریم کورٹ پہ ہوگی. آپ, میں اور اطہر یہ وعدہ کریں آپ کے, آپ نے مظہر بھائی کو اسٹوڈیو میں لے کے آنا ہے انشاءاللہ آنے والے سالوں میں. اسی یہی بات ہم کر رہے ہیں, ہم انشاءاللہ ریپیٹ, اور یہ میں ویڈیو ضرور بناؤں گا اس کی, اور ساری چیزیں میں یاد رکھ لوں گا. اللہ کرے ہم بھی پھلے پھولے نا, آپ یہ بھی ہمارے لیے بھی دعا کریں. پھلے ضرور, لیکن پھولنے پہ تھوڑا سا جو ہے اللہ میاں جو ہے میں بہت موٹا ہوا ہوں. اطہر, یہ احتساب کا نظام, اس کے اوپر تو سوال ہیں ہی ہیں. نیب کوئی ثبوت نہیں دے سکا, اس پہ بھی سوال ہے. اور اب سے نہیں بلکہ یہ جب سے کیس چل رہا ہے ہم اس کو بڑا مائنیوٹلی بھی دیکھ رہے ہیں. تو کیا لگتا ہے آپ کو ہوا کیا ہے؟ دیکھیں, جہاں تک جو آج کا فیصلہ ہوا ہے, اب اس کی ڈیٹیل ججمنٹ آنی ہے. معزز عدالت نے کن فیکٹرز کو سامنے رکھا ہے وہ لکھیں گے اپنے فیصلے کے اندر, تو ہمیں بھی چیزیں سمجھنے میں آسانی ہوگی. لیکن ایک چیز جو خوشائند ہے نا, چاہے وہ 4 سال بعد پہلے ہوئی ہو یا اب ہو رہی ہو, ایک چیز پہ اتفاق لگتا ہے مجھے پولیٹیکل ایلیٹ کا, کہ اشرافیہ کو انصاف ملنا چاہیے, خان صاحب کو انصاف ملنا چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ان کو انصاف نہ ملے. مریم بی بی کو انصاف ملنا چاہیے, اسحاق ڈار صاحب کو انصاف ملنا چاہیے. یہ میرا مسئلہ یہ ہے کہ اشرافیہ کی یہ جو جنگ ہے نا, اس میں عام سب لوگ مل کے حصہ نہیں ڈال رہے. ہمیں ان کا مزید ساتھ دینا چاہیے, ان کو انصاف ملنا چاہیے, اور یہ جنگ ٹوٹل ان کے انصاف کی لڑی جا رہی ہے. اس میں آسما آن سیریس نوٹ, جس دن عوام یہ سمجھے گی نا کہ یہ عوام کے حقوق کی جنگ لڑ رہے ہیں, تو ان میں سے کسی کو بھی اپنی جنگ نہیں لڑنی پڑے گی. یہ عوام کا اس میں جو دیکھیں نا, چاہے خان صاحب ہو جائیں, ان کا بھی مقدمہ ہو تو اگلے دن ہیئرنگ ہو جاتی ہے, وہ ان کو بڑا لیڈر بھی کہہ دیا جاتا ہے, مریم بی بی کے حوالے سے بھی بات ہو جاتی ہے, میاں صاحب کے حوالے سے بھی بات ہو جاتی ہے. کیا عام جو پاکستانی ہے اس کو یہ ساری مسئلہ یہ ہے کہ سیاسی وکٹمائزیشن بھی تو ہوتی رہی ہے, کیسز بنتے رہے ہیں. ایک پرائم منسٹر کو آپ نے ہینگ کر دیا, اس کے بعد آپ جو ہے وہ آپ کرتے رہے. یہ بتائیے یہ بھی تو ایک المیہ ہے, پھانسی بھی تو کرتا ہے یہ وکٹمائزیشن. آپ بتائیں نا. نہیں, میں تو آج بھی کوچ اور ہینڈلرز کا وہ سن رہی ہوں کہ آج سے اگر 50 سال پہلے بھی آپ جائیں گے تو اسی طرح کے بیانات. اصل میں بات یہ ہے نا کہ دیکھیں, سیاسی وکٹمائزیشن ہوتی ہے, میاں صاحب کی بھی ہوئی ہوگی, میاں صاحب سے پہلے آصف علی زرداری صاحب کی بھی ہوئی ہوگی, اور پیچھے بھی آپ پوری اس کی ایک تاریخ ہے. بالکل. لیکن کیا ان لوگوں نے تاریخ سے سبق سیکھا ہے؟ کیا جن کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہوئی تھی آج وہ ان کے کہنے پہ کسی اور کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے اندر کوئی مورا بن رہے ہیں؟ کسی اور کون؟ اس کا جواب میں دے سکوں؟ کسی اور کون؟ اس کا جواب میں دے سکوں؟ آپ نے سوال پوچھا, میں جواب دینا. چلے لے بالکل سیکھا ہے. آپ دیکھیے ماشاءاللہ, اور کیسا سیکھا ہے. اسحاق ڈار کی آج ویڈیو شیریں مزاری نے ٹویٹ کی, میں نے ری ٹویٹ کیا. میں نے کہا ماشاءاللہ جس سخت الفاظ جو وہ استعمال کر رہے ہیں, اور ان کو اس کا انعام جو ہے 4تھی دفعہ وہی وزارت. میں سمجھتا ہوں اس وزارت کا نام بدل کے منسٹری آف اسحاق ڈار رکھ دینا چاہیے, کیونکہ یہ پاکستان کے جتنے آرمی چیف ہیں نہیں تو ڈار صاحب نے بھی ڈار صاحب نے بھی تو سنی ہوگی, ڈار صاحب نے بھی تو بھگتا ہے. ڈالر دیکھیں, امریکہ سوچ رہا ہے کہ ڈالر کے اوپر اب اسحاق ڈار صاحب کی تصویر لگا دیں. بالکل, اس طرح یہاں پہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ ڈالر انہی کے ہاتھ میں, وہی نیچے لے کے. اس کے اوپر کوئی پریڈکشن ابھی نہیں کرنی چاہیے. اس سے سبق کیا اخذ ہوتا ہے کہ شہباز گل جو کر رہے تھے, جو آج کل جارحانہ بیٹنگ شیریں مزاری اور ماشاءاللہ فواد چودھری بھائی کر رہے ہیں, یہ سبق انہوں نے یہ سیکھا ہے کہ کوئی بات نہیں, آپ نے جس طرح سے بات کرنی ہے آرمی چیف کے بارے میں آپ کر سکتے ہو. کیوں؟ کیونکہ آگے جا کے تو وزارت ملنی ہے نا. گال گلوچ یا گال گلوچ تو بیچارہ کسی نے بھی نہیں دی, صرف سوالات ہی پوچھیں جہاں تک ہمیں نظر آتا ہے. ادھر بھی کوئی اتنی بدتمیزی کی بات تو نہیں کی, آلدو اس کو سمجھا جاتا ہے بدتمیزی, لیکن اس کے بعد انعام جو ہے وہ وزارت ہوتی ہے. اور کچھ کیسز میں
वजीर आजम बनते, सबसे ज्यादा जाराना बैटिंग तो माशाल्लाह कप्तान ही कर रहे हैं। मगर मुझे ये तो वो बताइए ना उसने कि सबक क्या सीख लिया। अच्छा भले इमरान खान साहब हों, उनकी जमात हो, भले वो बाकी जमातें हों, तो क्या आप तारीख से आपको ये भी नहीं लगा कि सिर्फ सियासतदानों का एहतसाब होता है, सिर्फ सियासतदान ही जो है अंदर जाते हैं? ये भी तो एक हकीकत है ना। 100% कोई और क्यों नहीं जाता? क्या करप्शन सिर्फ सियासतदान करते हैं? मुझे ये बताइए। नहीं, देखें ये बात तो क्योंकि हम इससे पहले अतर से पूछू ये अच्छा ये शो हम कर अब चुके मुशर्रफ ने मजहर साहब बॉल जो है ना वो गुगली को दूसरी तरफ फेंक दिया है। इन स्विंग यॉर्कर इसको कहते हैं? नहीं, इन स्विंग यॉर्कर तो आपने कराया है, इसका जवाब तो बहुत वाजे है, लेकिन आप लगता है चाह रही हैं कि ना सिर्फ मैं इस शो से बल्कि सारे शो से मैं बैन हो जाऊं। लेकिन कोई बात नहीं, बिस्मिल्लाह करते हैं। मैं ब्रेक ले लूं? बिस्मिल्लाह। एक छोटी सी ब्रेक ले रही हूँ। ब्रेक के बाद हो सकता है अब इसके ऊपर भी बात कर लें ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ये ऑडियो लीक्स के ऊपर भी हम बात करते हैं। अदर पहले आपसे बात कर लेते हैं, फिर मज़हब के पास भी जाएंगे। ये बताइए कि ये जो ऑडियो लीक्स का मामला है, इसके ऊपर कल एक कमेटी भी बना दी गई है। सनाउल्लाह साहब, राना साहब उसको हेड करेंगे। अब कह रहे हैं कुछ वीडियोस भी आ रही हैं, तो ये हम किधर जा रहे हैं कि किस किस्म की सियासत है जो कि हो रही है? देखिए, एक तो ये बड़ी प्रॉब्लमेटिक चीज है कि ये सिर्फ कोई खान साहब का या मियां साहब का मसला नहीं है। ये एक हमारा जो नेशनल वजीर आजम का ऑफिस है, आप उसको एक तरह से इंस्टीट्यूशन कह सकते हैं। वहां पे हालत ये है कि उसकी कोई सिक्योरिटी नहीं है, आए रोज वहां से ऑडियोज आ जाती हैं। लेकिन अब इसको हर कोई अपने अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करता है। जब शहबाज शरीफ साहब की आई तो कुछ लोगों ने कहा देखें जी सब कुछ साबित हो गया, कुछ ने कहा सिक्योरिटी ब्रीच हो गई। कल खान साहब की आई तो कहा कि जनाब देख लें, ये जो साइफर का बयानिया था सब झूठा था, बिल्कुल झूठा साबित हो गया। आपने तो साइफर देखा है? हमें बुलाया गया था, साइफर सामने बिठा के हमें इसी तरह दिखाया गया था कि ये है साइफर, और वो पढ़ा नहीं नहीं उसलिए कि मना कर दिया गया था। एक तो अदालत की तरफ से भी ऑर्डर आ चुका था और उसके साथ साथ ये भी ऑर्डर था कि ये जो सीक्रेट आप क्यों मेरे भाई को आप जो है मुझे तो वैसे इंग्लिश पढ़ने हो रहा है। नहीं, उसमें ये था कि वो ऑब्वियसली आपका ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है, उसके तहत हम वो साइफर नहीं पढ़ सकते। तो मैंने तो बिल्कुल नहीं पढ़ा। जो भी फिर उसको दिखाने का क्या फायदा? नहीं, उन्होंने बताया था कि ये साइफर है और फिर उसके ऊपर उन्होंने हमें ब्रीफ किया था कि इसके अंदर क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है। काबीना का कोई रुकन ब्रीफ कर सकता है, अटॉर्नी जनरल साहब ने ये कहा है। तो उसमें उन्होंने मुख्तलिफ चीजें कही थी। अब इसके ऊपर देखें बहुत सारी 6 महीने से एक चीज चल रही है कि कोई कहता है कि जनाब ये गद्दार है, कोई कहता है कि ये झूठा बयान। तो कोई इनकारी नहीं है, साइफर तो आया था ना। जी जी जी। लेकिन साइफर के अंदर जो उन्होंने अपना एनालिसिस डाला था वो इम्पोर्टेंट जो कल टेप में वो कह रहे हैं कि अब मेरे पे छोड़ दे, मिनट्स तो मैंने लिखने हैं ना। आजम खान मैंने इस पे खेलना, ये बात भी की, पर उसके आखिर में खान साहब भी ये भी कहते हैं कि एनी हाउ फॉरेन कॉन्स्पिरेसी तो है, अब इसका फैसला कौन करेगा। देखें, ये बड़ा वजनी बयानिया है, इसमें सियासत भी आ रही है, इसमें दीगर इदारों की तरफ भी फिंगर पॉइंटिंग हो रही है। तो जरूरी नहीं है कि हम सुप्रीम कोर्ट का कोई हाई पावर्ड किस्म का कमीशन बना दें, सारी चीजें सामने आ जाएं। इमरान खान का अगर बयानिया गलत है तो मरियम कह रही है कि इस पे तो तहकीकात की जरूरत ही नहीं है। इमरान खान साहब ने तस्लीम कर लिया कि ये मेरी ही ऑडियो, और ऑडियो के अंदर तो बड़ी क्लैरिटी है। अहमद साहब वो ये कहती हैं। देखिए चाहे मरियम नवाज साहिबा हो, इमरान खान हो या दूसरे लोग हों, एहतियात से गुफ्तगू करें। और क्योंकि आपको पता नहीं कि आज आप किसी ऑडियो के बारे में अपना एक ओपिनियन दे रहे हैं, कल आपके हवाले से कोई वीडियो आ जाए जी हाँ, तो आपका एक और ओपिनियन चेंज हो जाएगा। ये इतनी ज्यादा हमारी सियासत में गंद आ गई है, इतनी ज्यादा चीजें जो हैं वो खुलकर सामने आ रही हैं। क्या सच है क्या झूठ है ये पता नहीं। अभी जैसे अथर बात कर रहे थे, देखिए साजिश की बेसिक डेफिनेशन क्या है। साजिश में सबसे इंपॉर्टेंट चीज सीक्रेसी होती है। यहां सीक्रेसी नहीं है। यहां एक एम्बेसडर को जो के बयानिया बनाया गया है कि एक एम्बेसडर को बुला के ये मैसेज दिया गया कि अगर इमरान खान की हुकूमत का खात्मा होता है तो पाकिस्तान के हम जो है वो कर्जे माफ हो जाएंगे और अच्छा पीरियड आएगा। और लेकिन वो हमने नहीं देखा कि कम से कम ये तो होता हुआ नहीं देखा। इमरान खान की हुकूमत खत्म होगी लेकिन पाकिस्तान जो है मुश्किलात में घिरा हुआ है। दूसरा ये कि मुश्किल में आ जाएंगे अगर आपने नहीं किया, ये इस इमरान खान को नहीं हटाया। कॉन्स्पिरेसी में तो आप कभी जिसके खिलाफ कर रहे हैं उस फरीक को आप मैसेज थोड़ी देते हैं। वो तो फिर बहुत खामोशी से खेल होता है और खेल में चीजें हो जाती हैं।
لیکن مریم نواز صاحبہ کی اس بات سے میں ایگری نہیں کرتا جتنی کہ تحقیقات تو بہرحال ہونی چاہیے. اور دیکھیے اگر عمران خان یہ بات کہہ رہے ہیں تحقیقات ہوں اور آپ کے سامنے ایک چیز آ گئی ہے جو عمران خان کی آڈیو ہے, تو میرے تو خیال میں گورنمنٹ کو تحقیقات کرانے میں ذرا بھی دیر نہیں کرنی چاہیے. لیکن وہ یہ کہتے ہیں سر کہ تحقیقات ہم کروا دیں, وہ پھر تسلیم نہیں کریں گے. نہیں, یہ آپ اس پہ چھوڑ دیں نا. چیز یہ ہے کہ آپ تحقیقات, کیونکہ وہ کہتے ہیں NSC یہ کہہ چکی ہے, وہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس نے یہ کہہ دیا, سپریم کورٹ سے ورڈکٹ آ گیا, اس کے باوجود وہ اس بات کے اوپر بضد ہیں کہ یہ ہوا ہے, تو اس کے بعد آگے کون سا کمیشن ہے جو مطمئن کر پائے گا عمران خان صاحب کو. دیکھیں نا, اگر فرض کریں وہ جوڈیشل, اگر آپ یہ اس چیز پہ کنونسڈ ہیں, اگر یہ کنونسڈ ہے گورنمنٹ کہ اس سائفر میں کچھ نہیں ہے, جس طرح نیشنل سیکورٹی کمیٹی کے 3-4 اجلاس ہو چکے ہیں اس حوالے سے, اور ایک ہی بات سامنے آئی ہے کہ ضرور مداخلت کے پہلو ہے, یہ چیزیں ناقابل جو ہے وہ ہمیں اس کو پسند نہیں کیا جا رہا, جس طرح کی بات ہوئی ہے, انٹرفیئرنس نظر ہے, یہ باتیں ہیں, ٹھیک بات ہے, اور اس پہ ڈیمارش بھی ہو چکا ہے, اس کے نیچے لکھا ہوا ہے, وہ کل خود گفتگو میں کہہ رہے ہیں. ہاں جی, اسما جوڈیشل کمیشن کی ٹرمز آف ریفرنس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. آپ ٹرمز آف ریفرنس بنائیں نا, ٹرمز آف ریفرنس یہ بنائیں کہ کیا حکومت گرانے کی سازش ہوئی تھی. ٹھیک بات ہے. اچھا, اب یہ مشرف آپ کا کیا ٹیک ہے, کیونکہ مظہر صاحب کہہ رہے ہیں کہ بنانا چاہیے کمیشن. 2 بڑی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے مجھے یہ مظہر بھائی سے اختلاف کرتے ہوئے ڈر بھی لگتا ہے اور مزہ بھی نہیں آتا مجھے, تو بڑی بدمزگی کے ساتھ, اپنے لیے, ان کے لیے نہیں, ہوپ فلی میں نہیں سمجھتا کہ اس کے قریب بھی جانا چاہیے. ایک سفارتی اور قوموں کا جو رویہ ہوتا ہے ریاستوں کا کہ وہ کس طرح چلتی ہیں اس سے منسلک ہے, اور دوسرا ہماری اپنی جوڈیشل کمیشنز اور انکوائری ٹیمز کی جو ہسٹری ہے اس سے منسلک ہے. پہلا, سفارتی نظام پاکستان کا جو ہے وہ نارمل ملک کا نہیں ہے. ہمارے سفارتی نظام میں فوج بھی انوالوڈ ہے, سیاستدان بھی انوالوڈ ہیں, بیوروکریٹس بھی انوالوڈ ہیں. معذرت یہاں آپ کو روک رہی ہوں, آج مریم صاحبہ نے کیوں کہا کہ اسد مجید صاحب کو بھی اس کے اندر شامل کریں, نوئنگلی کہ وہ اگلے آپ کے فورن سیکرٹری ہیں؟ اس کا تو جواب مریم بی بی خود بہترین دے سکتی ہیں. انالیسس کیجئے کہ کیوں, وائی, مطلب انہوں نے کانٹروورشل بنانے کی ان کو کوشش تو کی ہے. وہ ان کی, میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے تو بہت ساری باتیں جو ہے وہ ایسی کی ہیں جس سے ان کا جو تجربہ کاری کی کمی ہے وہ نظر آتی ہے, لیکن اور اس کو معاف تو نہیں کیا جا سکتا, لیکن سمجھ آتی تجربہ نہیں ہے. عمران خان نے تو یہ ساری حرکتیں 3.5 سال بطور وزیر اعظم گزارنے کے بعد کی ہیں, تو وہاں پہ ذرا زیادہ فوکس رہے تو میں سمجھتا ہوں بہتر ہے. اب لوگ کہیں گے یہ پھر سے میں جو ہے پی ایم ایل نون کے حق میں بول رہا ہوں, نہیں, کچھ بھی آپ حق میں, آپ میرٹ پہ بات کرتے ہیں, جو مجھے سمجھ آتی ہے, سفارتی اور ریاستی نظام میں آپ اگر ہر چیز جو سیاسی مقصد کے لیے کی جا رہی ہو اس کو آپ سیریس لے لیں اور اپنے اوپر حاوی کر لیں, تو آپ کیا پریسیڈنٹ سیٹ کر رہے ہیں. کل کو جتنے بھی آنے والے وزیر اعظم ہوں گے وہ کہیں گے کہ جیسے ہی میری وکٹ تھوڑی کمزور ہوگی میں کہہ دوں گا چین جو ہے یہ لونز کا پریشر اس لیے ڈال رہا ہے کیونکہ وہ حکومت گرانا چاہ رہا ہے, یہ سعودی عرب نے پیسے ہمیں اس لیے نہیں دی کیونکہ وہ حکومت گرانا چاہ رہا ہے, ایران جو ہے وہ دہشت گردی کو سپورٹ کر رہا ہے بلوچستان میں اس لیے کہ وہ حکومت گرانا چاہ رہا ہے. مطلب طالبان ہمارے پیچھے آئے گا وہ ایک اپنا نیریٹو بنا رہے ہیں, مطلب یہ بھول جائیں گے کہ ان کے اتحادیوں نے ساتھ چھوڑ دیا, اور یہ بھول جائیں گے کہ عدم اعتماد منظور ہوئی تھی ان کے خلاف. کیوں ضروری ہے, میں مظہر بھائی اگر میں ختم کر لوں, جی, کیونکہ آپ کو پتا ہے مجھے لمبی کہانیاں گڑنے کا شوق ہے, تو میں ذرا ٹائم تھوڑا سا لوں گا آپ کی اجازت سے. ویری کوئکلی, دیکھیے سفارتی اور ریاستی نظام میں آپ یہ اجازت نہیں دے سکتے کہ سیاسی مقاصد کے پیچھے آپ سنجیدہ کیبلز اور سنجیدہ افسران جن کا 30 سال کا تجربہ ہو ان کو آپ کنٹروورشل بنا دیں. اس بات کو الگ چھوڑ دیں. یہ یاد رکھیے یہ ملک الحمدللہ اس ملک کو حمود الرحمان کمیشن سے نوازا گیا, اس ملک کو ایبٹ آباد کمیشن سے نوازا گیا, اس ملک کو فیض آباد کمیشن سے نوازا گیا, اس ملک کو کوئٹہ
कमीशन से नवाजा गया। बिल्कुल। अच्छा, इन रिपोर्टों का नतीजा अगर कोई मुझे बता दे कि बहुत सारे सबक सीखे हमने और मामला ठीक हो गया, रियासत में इस्लाहात आ गई, फौज का काम किया, सियासतदान सच्चे हो गए, भुट्टो साहब से शुरू करना पड़ेगा। फॉरेन पॉलिसी में मुशर्रफ भाई कंट्रोवर्शियल होना तो बड़ी अच्छी बात है। तारिक फातमी साहब को देख लें, डॉन लीग्स पे फारिग हुए थे, इस वक्त वो आपकी सफारतकारी का चेहरा है। हाँ सही है। मैं एक छोटी सी ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद मज़हब मैं आपके पास आती हूँ सर। ब्रेक, छोटी सी ब्रेक, क्विक ब्रेक है, वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। मसब अब चूंकि आखिरी चंद मिनट हैं तो एक एक मिनट ही सबके हिस्से में आएगा। मैं ये चाह रही थी कि आप बता दें कि आप कह रहे थे कि कमीशन क्यों बनना चाहिए ऑडियो लीक्स पे। देखिए, इससे हुकूमत को बिल्कुल भी नुकसान नहीं होगा, बल्कि शायद उनकी बात जो है वो काफी हद तक उसको एक सप्लीमेंट्री सपोर्ट मिल जाए। अगर उनकी जिस तरह बिलीव करते हैं, अगर मैं ये चीज बिलीव करता हूं कि इसके अंदर कोई चीज नहीं, और मैंने जिस तरह कहा कि मैं नहीं समझता कि कोई साजिश हुई है। ये जरूर है कि जिस तरह अमेरिकन डिप्लोमेट्स बात करते हैं, ये कोई नई बात नहीं है। ये हमने 70s में भी देखा था, 60s में भी देखा था, लैटिन अमेरिकन सिचुएशन में भी देखा है। अमेरिकन की डिप्लोमेसी का ये हिस्सा रहता है कि किस तरह थ्रेट की जाती है, किस तरह डिप्लोमेसी उनका एक पैटर्न रहा है। तो ये कोई नई चीज नहीं हुई जिसमें इमरान खान को ताज्जुब हुआ। अगर इमरान खान ईरानियन रेवोल्यूशन के बाद जो पाकिस्तानी एम्बेसी में पेपर्स रिकवर्ड हुए थे उनको पढ़ लें तो उन्हें अंदाजा हो जाएगा। साजिश एक बिल्कुल दूसरी चीज होती है। साजिश में फिर आप पूरा मैनिपुलेट करते हैं, उसके कैरेक्टर्स होते हैं, वो सारी चीजें जिस तरीके से। सर वो तो ये जो ऑडियो आई है उसमें तो साजिश खुद यहाँ से जन्म ले रही है, मतलब माज़रत। यही तो कह रहा हूँ, इसीलिए आसमां, इसीलिए ये बात कर रहा हूँ मैं कि अगर आप एक ऐसा जुडिशियल कमीशन, चीफ जस्टिस से भले हुकूमत दरखास्त करते, बना ले कमीशन, उसमें फिर ये ऑडियो भी आएगी, उसमें फिर ये सारी चीजें आ जाएंगी। अब वो जिस तरह में मुशर्रफ कह रहे हैं कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए। अतर आपको क्या लगता है, फिर मैं ताकि वाइंड अप करवाऊं, आपको क्या लगता है कि क्या होगा आगे जाके? हैंडलर्स की भी बात हो रही है, कोच की भी बात हो रही है। देखिए, यहाँ पे मसला ये है कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने 2 दफा एलामिया जारी किया और कहा कि ब्लेटेंट संगीन मुदाखलत हुई है। गुज़िश्ता 20 साल के दौरान कितनी दफा हमारी सिविलियन और मिलिट्री क़यादत ने बैठ के एक एलामिया जारी किया और एक मुल्क के हवाले से जो वाहिद सुपर पावर है उसके हवाले से इस किस्म का बयान जारी किया कि संगीन मुदाखलत हुई है। फिर आपने वाहिद सुपर पावर के सफारतकार को बुला के डी मार्च भी किया। तो कुछ ना कुछ तो है। यहाँ पे तासुर क्या मिलता है? तासुर ये मिलता है कि कहा जाता है कि जी इमरान खान ने IMF को दगा दे दिया और इमरान खान ने अमेरिका पे इल्जाम लगा दिया। इतनी तकलीफ तो IMF और अमेरिका को नहीं हो रही जितनी लगता है इस तरह के हुकूमती इत्तेहाद को हो रही है। ये IMF के दिफा में और अमेरिका के दिफा में ये लोग जो है वो बेचारे जो है, जिसे आप कह सकते हैं कि इनको बर्दाश्त नहीं हो रहा कि किस तरह ये लोग कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में तहकीकात हो जाएं ताकि अमेरिका ने जो किया है या खान साहब ने जो किया है हकीकत सामने आ जाए। किस की तहकीकात होंगी? अभी ऑडियो, फिर शायद वीडियोस आ जाए, क्या होगा? इतना ज्यादा उसमें जाने की जरूरत नहीं है। एक बहुत सारे जो हमारे बहुत सच्चे और प्यारे दोस्त हैं, पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं और उनको वाकई लगता है बाकी सारे सियासतदान बहुत गलत हैं, उनके लिए शायद ये खबर हो कि पाकिस्तान में एक दफा नहीं मुतअद्दिद दफा अमेरिका पे दरवाजा भी बंद किया है, फोन भी बंद किया है, सख्ती से बात भी की है। सलाला के दिनों में देखे ना, पाकिस्तान की हुकूमत ने अमेरिका को, और किसकी हुकूमत थी सबसे ज्यादा जो जिनके ऊपर तनकीद की जाती है, जरदारी साहब जो है वो प्रेसिडेंट थे, जनरल कियानी आर्मी चीफ थे, हिना रब्बानी खर जो है वो फॉरेन मिनिस्टर थी। आपने पूरा का पूरा जितना अफगानिस्तान का उनका माल जाता और आता था वहां से, वो 7 महीने के लिए आपने मुकम्मल तौर पे रोक दिया था। और क्या अड़ी थी लिटरली ये थ्रेट थी, जब तक आप अपोलोजाइज नहीं करेंगे हम नहीं खोलेंगे। और अपोलोजाइज करके किया था। आप जाके देख लें स्टेट डिपार्टमेंट की वेबसाइट पे, आज जुलाई 3, 2012, हिलरी क्लिंटन टू हिना रब्बानी खर। देखें, पाकिस्तान कोई इतना लंगड़ा लूला नहीं है जितना बहुत सारे PTI के सपोर्टर्स उसको समझते हैं कि सिर्फ एक आदमी ने आके इसको इज्जत बख्शी है। बाकी कायदे आजम लियाकत अली खान, अयूब खान, जुल्फी भुट्टो, जिया साहब, बेनजीर भुट्टो, नवाज शरीफ, बीच में जितने सारे आए वो सब बेकार हो गए। ये ऐसा नहीं है, मुल्क बहुत मजबूत है। अमेरिका को हैंडल करना हमारे फॉरेन ऑफिस को भी आता है, फौज को भी आता है, अदले को भी आता है, इमरान खान को भी आता है और नवाज शरीफ को भी आता है। तो प्लीज ये इससे निकल जाएं कि एक वाहिद कोई आसमान से चीज उतरी है जो आपको इज्जत दिलवाएगी। इज्जत पाकिस्तान को सिर्फ एक चीज से मिलेगी, मुआशी और मईशती
خود مختاری. بالکل, جو کہ ابھی ہمارے پاس نہیں ہے. پھر اس کے باوجود ہم حقیقی آزادی کا نعرہ لگاتے ہیں, تو پھر یہ تو دیکھیے آبویسلی معیشت کے حوالے سے تو اتنی جلدی چیزیں بہتر نہیں ہوں گی, لیکن ملک کے اندر ہو رہا کیا ہے. اگر آپ نے اپنے ملک کی عزت بنانی ہے, جس قسم کی آڈیوز آ رہی ہیں, جس طریقے سے حکومت چل رہی ہے, اس سے کیا تاثر جاتا ہے عالمی سطح پہ. تو بہت سارے لیکن آڈیوز تو حکومت کی خود آ رہی ہیں نا. اب یہ دیکھ لینا صاحب, آپ بھی جملہ بول دیں کیا بنے گی حکومت کی خود آڈیوز آ رہی ہے سر. اور سنا کل کافی اس پہ ناراضگی کا اظہار ہوا ہے سلامتی کمیٹی میں کہ مطلب سیدھی سی بات ہے, تماشا کرنے والوں کو خبر دی جا چکی ہے کہ کب پردہ گرے گا, کب تماشا ختم ہوگا. حکومت کی آڈیو کلپس آ رہی ہیں لیکن حاکمین کی نہیں آ رہی. ہاں درست بات ہے. اچھا اب میں اجازت ہی چاہتی ہوں, اس کے بعد میں کوئی تبصرہ نہیں کر رہی. گفتگو آپ نے سنی, فیصلہ آپ کا.